جھوم کر دو دے پاک نظرانہ پیش کر لیجئے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم و مولانا محمد مادن جود بالقدم و علیہ و صحابی و بارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ یا رسول اللہ چند اشعار نات منقبت کے فرمائش کے طور پر سماعت فرمائے کیا ہو کہ کرے ان لب رخسار کی باتیں سرکار کی باتیں آؤ کہ کرے ان لب رخسار کی باتیں سرکار کی باتیں محبوب خدا پیکر انوار کی باتیں سرکار کی باتیں بسم اللہ سے وناس تلک سار کا سارا قرآن کا پارا بسم اللہ سے وناس تلک سار کا سارا قرآن کا پارا حسنین کے ہیں نانک سب پیار کی باتیں سرکار کی باتیں سرکار کی باتیں اے کاش کہ محفل وہ ابو بکر و عمر کی عثمان و علی کی اے کاش کہ محفل وہ ابو بکر و عمر کی عثمان و علی کی چاروں سے سنے یاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں سرکار کی باتیں سرکار کی باتیں آئے گا مزا تم کو ملو آل نبی سے اولاد علی سے آئے گا مزا تم کو ملو آل نبی سے سید سے سنو تم کبھی سردار کی باتیں سرکار کی باتیں ہاں وہ مولا علی شیر خدا فاتح خیبر داماد پیامبر گئے تو دین کی پہچان علی ہے گر بولے تو لگتا ہے کہ قرآن علی ہے قرآن تو دے تو دے ہمیں دعوت ایمان ایمان یہ کہتا ہے میری جان علی ہے امت سرکار میٹی ہے نہ میٹے گے آخری امت کے نگہبان علی ہے ایک یزید سے کہہ دو ہاشمی کو کر ایک یزید سے کہہ دو ہاشمی کو کر اسلام علی ہے میرا ایمان علی ہے میں کیا بتاؤں تم کو کہ کیا کیا علی کا ہے کعبہ علی کا علی کا دے خزرہ علی کا ہے کعبہ علی کا علی کا دے خزرہ علی کا ہے منکر نکیر دیکھ کے آپس میں بول اٹھے منکر نکیر دیکھ کے آپس میں بول اٹھے کیا پوچھے اس کے پاس تو شجرہ علی کا ہے علی کے ذکر دی محفل سجا نہیں سکتا علی کے بیٹے اجازت نہیں اگر دے تو علی کے بیٹے اجازت نہیں اگر دے تو کسی کا باپ بھی جنت میں اسلام پہ احسان حسین ابن علی گئے جنت جائیں وہ ہی جا ہی جا جو پنجو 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 ہے نعرہ حیدری یا علی